मैंने किस तरह गरीबों वाले शाहिद अनवर के साथ व्हाट्सएप कॉल पर रब्ता किया, उनके साथ बातें की, उनके भाई के मोबाइल से उनके साथ व्हाट्सएप पर चैट किया। इसके अलावा मैं पहले मरतबा उनके घर वालों के साथ कैसे मिला, दूसरे दफ़ा कैसे मिला, तीसरे दफ़ा जब मैंने जरगा भेजा, एक उस्ताद मोहतरम उनके स्टूडेंट को भेजा, तो उन्होंने कैसे इनकार किया। और बाकी मैंने कितने कांटेक्ट किए शाहिद अनवर के साथ, उनके फैमिली के साथ, उनके फ्रेंड के साथ, वो सारे मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। याद रहे उन्होंने मेरे रिक्वेस्ट को बिल्कुल एक्सेप्ट ही नहीं किया, वो मैं आपको पहले बताता हूँ, क्योंकि कहानी काफ़ी लंबी है, मैं कोशिश करूँगा कि शॉर्ट कर लूँ। होता ऐसा है कि 2 मार्च को मुझ पर एक स्ट्राइक आता है शाहिद अनवर की तरफ से। और वो क्यों? क्योंकि डॉक्टर मंजूर साहब के साथ मैंने एहजारी यकजहती करते हुए एक वीडियो अपलोड की थी, जिसमें मैंने शाहिद अनवर को कहा था कि असातिज़ा को माफ़ करे, आपसे तो कोई गिला नहीं करता, किसी को भी गालियाँ दे, लेकिन असातिज़ा को माफ़ करें। तो इसके बाद उन्होंने मुझे स्ट्राइक दिया। यूट्यूब की एक पॉलिसी है, जब आप पर 3 स्ट्राइक आ जाते हैं तो आपका चैनल डिसेबल होता है या टर्मिनेट होता है। फिर आपके पास एक आखिरी ऑप्शन होता है कि कि आप कॉपीराइट स्ट्राइकर के साथ रब्ता करें और वो अपना स्ट्राइक वापस करें। तो एक स्ट्राइक मुझ पर पहले आया था यूट्यूब की तरफ से, जो कि एक्सपायर होने वाला था 30 या 34 दिनों में, 2 मार्च से, और जो कि अभी भी है, वो एक्सपायर हो जाएगा 5-6 अप्रैल को। तो मैंने सोचा वो तो वैसे भी डिलीट होने वाले है, और शायद अनवर ने किया तो ये भी 3 माह बाद एक्सपायर हो जाएगा। इसके बाद तीसरा स्ट्राइक भी उसी दिन आ जाती है। मेरा इतना ख़राब किस्मत था, तो फिर मेरा यूट्यूब चैनल डिलीट हो गया, जिन पर 2,80,000 सब्सक्राइबर थे। अब लाजमी था कि एक स्ट्राइक तो वापस करना चाहिए, या जियो टीवी वाला, या शाहिद अनवर वाला, या थर्ड जो ईट रन पी के एक चैनल है उनके नाम से आया। तो जियो टीवी वाले के साथ मैंने कैसे रब्ता किया, ई ट्रेंड के साथ कैसे किया, वो मैं अलग बताऊंगा अलग वीडियो में, लेकिन इस वीडियो में सिर्फ शाहिद अनवर की बात करूंगा। तो मैंने रब्ते करने शुरू किए, जो कबल ये शाहिद अनवर साहब जो है ये कबल से ताल्लुक़ रखते हैं, स्वात काला किली से। तो मैंने मेरे मोबाइल लिस्ट में कबल से जो लोग ताल्लुक़ रखते थे उनको मैसेज किया कि प्लीज़ मुझे शाहिद अनवर या शाहिद अनवर के घर वालों के कांटेक्ट नंबर चाहिए, जो उनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। तो किसी ने भी इनकार किया, हर किसी ने। बाज़ लोगों ने जिन्होंने मुझे कांटेक्ट दिए, याद रहे, उन्होंने भी मुझसे प्रॉमिस किया कि प्लीज़ हमारे नाम मत बताना, क्योंकि वो ऐसे लोग हैं कि वो हमें फिर टॉर्चर करेंगे कि आपने हमारे नंबर क्यों जो है लीक कर दिए। तो मुझे शाहिद अनवर का ऑफिशियल नंबर मिला, इसके अलावा उनके वालिद मोहतरम का ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर मिला, और इसके अलावा उनके बड़े भाई सुहेल अनवर जो कि मलेशिया में जाते रहते हैं, उनके 2 नंबर मुझे मिले। इसके अलावा फिर अ, एक भाई ने मुझे कहा कि आप खुद आए, उनसे मिले, मैं आपको उनसे मिलवाऊंगा। तो यही 2 मार्च को जुमेरात का दिन था, और 3 मार्च को जुमे का दिन था। तो मैं जब उठा तो घर वालों से कहा, मेरे अब्बू साहब जो थे वो तो अस्पताल चले गए थे, लेकिन अपनी अम्मी को बताया कि मैं स्वाद जाना चाहता हूँ, मेरा कोई ज़रूरी काम है। उनको कुछ नहीं बताया कि क्या माजरा है, लेकिन मैं शाहिद अनवर के घर वालों के साथ मिलना चाहता था। एक भाई ने रब्ता किया कि मैं आपको उनसे मिलवाऊंगा। तो मैं गया, न कुछ खाया न कुछ पिया, अगर सच कहूँ। सिर्फ जब मैं वहाँ पर स्वात पहुँचा, वहाँ पर हमारी अड्डे का नाम है वत की अड्डा। तो वहाँ पर कुछ चाय पिया, बाकी कुछ भी नहीं खाया, क्योंकि इतना डिप्रेशन का शिकार हो गया था। 2,80,000 सब्सक्राइबर की बात थी। तो वहाँ पर मुझे इत्ला मिला कि वो तो घर में नहीं है, उनके वालिद मोहतरम। मुझे खुद भी पता था कि वो दुबई चले गए थे, शाहिद अनवर के वालिदैन, लेकिन मेरा ख्याल था कि वो वापस आए होंगे, इसलिए उस भाई ने मुझे बुलाया। तो मैं वहाँ पर जब अड्डे पहुँचा, वहाँ पर चाय पिया, वापस गाड़ी में बैठ के वापस आ गया। ये तो मेरा नुकसान हो गया, वो तो खैर है। जब मैं घर आया तो मेरे वालिद मोहतरम ने कहा कि आप तो किधर जा नहीं रहे थे आज। मैंने कहा नहीं, फिर मैं बाकी रह गया था, काम छोड़ लिया, नहीं गया। और क्या होता है, अब मेरे 2 चैनल थे, दूसरे चैनल फहद इन्फो पर भी 5,500 सब्सक्राइबर थे। तो रात को वो भी डिलीट हो जाता है 24 घंटे बाद, क्योंकि वहाँ पर एक नोटिफिकेशन मुझे आता है जीमेल के, हमने आपका फहद इन्फो चैनल इसलिए डिलीट किया क्योंकि ये एक ऐसे चैनल के साथ कनेक्टेड था, लिंक था, जिस पर कॉपीराइट स्ट्राइक आ गए हैं, और आप खफा मत हो जाए, हमें पता है आपको तकलीफ हुआ।
यानी मेरा दूसरा चैनल भी डिलीट किया. Pahat Gisale Shangla में भी 900 रियल कंटेंट वीडियो थे और Pahat इन्फो में भी 400, जिन पर मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत किया था. अगर सच बताऊँ तो Pahat इन्फो पर ज़्यादा मेहनत किया है, ज़्यादा रियल कंटेंट डाला है, ज़्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो डाले हैं स्टूडेंट के लिए. 40 वीडियो तो मैं MDCAT पर अपलोड कर चुका हूँ, ईटा के लिए 6 वीडियो मैं नमल यूनिवर्सिटी पर अपलोड कर चुका हूँ, बाकी तो टेक्निकल और सारे मालूमाती वीडियोस. स्टोरी को कुछ शार्ट करूँगा. ये तो मैं वापस आ गया. फिर मैंने शाहिद अनवर के अब्बू के व्हाट्सएप पर एक वॉइस मैसेज किया. सच बताऊंगा, मैंने आजीजी से एक वॉइस मैसेज किया, उसने मुझे डायरेक्ट ही ब्लॉक कर दिया. फिर दूसरे भाई को उसका नंबर दिया जो कि कबल से ताल्लुक़ रखते हैं. उन्होंने कहा कि मैं उनके साथ रब्ता करूंगा, वो मेरा आशना है, मैं रेफरेंस दूंगा. तो उनको भी कोई रिप्लाई नहीं दिया. फिर मैंने सोचा दुबई में मेरा एक आशना है, इंजीनियर साहब है, उनसे मैंने रब्ता किया कि शायद अनवर के वालिद मोहतरम वहाँ पर दुबई में है, आप उन्हें इनवाइट करें और मेरा मसला हल करें, सारा कुछ समझाया. तो उन्होंने जब उन्हें मैसेज किया कि अस्सलाम वालेकुम, मैं पुला हूँ, पुला जगह से और शंगला से, और मैं आपको इनवाइट करना चाहता हूँ क्योंकि आप आ गए हैं, हमारे मेहमान हैं, हम बड़े पेन है वगैरह. तो शायद और के बाप ने जवाब दिया, स्क्रीन शॉट अटैच नहीं करना चाहता, कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन मुझ पर यकीन करो. उन्होंने कहा कि हम तो स्वाद चले गए. तो उन्होंने दोबारा कहा कि अगर आप स्वाद हकीकत में नहीं चले गए, अगर दुबई में है, तो मैं आपको लाजमी इनवाइट करना चाहता हूँ. तो उन्होंने कहा नहीं, हम स्वाद पहुँचे हैं. अगर ये सच में पहुँचे थे, लेकिन किसी ने हमें झूठ कहा था कि वो नहीं आ गए थे, क्योंकि फिर मैंने दोबारा मालूमात की. तो फिर उस दुबई वाले शख्स ने उनके साथ रब्ता किया, लेकिन उसने फिर इग्नोर कर दिया, मुझे ब्लॉक कर दिया, दूसरे भाई को इग्नोर किया, तीसरे भाई को भी इग्नोर कर दिया. इसके बाद मैंने अमेरिका में काफ़ी लोगों से कांटेक्ट किया, किसी ने रेफरेंस नंबर दिए ताकि वो शायद अनवर के साथ मिल सके और मेरा मसला हल कर सके, लेकिन वो भी नाकाम रहा. इसके बाद मैंने शायद अनवर के भाई को मैसेजेस किए, उन्होंने सारे देख लिए लेकिन इग्नोर किए. इसके बाद जब 9 तारीख थी मेरे ख्याल में, 9 तारीख में मैं दोबारा स्वाद गया. किसी ने मुझे शायद अनवर के बड़े भाई सुहेल अनवर के भाई का नंबर दिया, शायद उनका नाम बताना ठीक होगा या नहीं, उसका नाम अवल ज़ीब है, वो भी अमेरिका में रहते हैं, उनके वालिद मोहतरम. और याद रहे शायद अनवर जो फर्स्ट टाइम गए थे तो वो भी उनके वालिद मोहतरम उनके साथ गए थे और उनका मेहमान था. तो उन्होंने मुझे कहा कि आप आ जाए. मैंने कहा मेरे लिए तो काफ़ी मुश्किल है, मैं एक दफ़ा आ गया था, आप खुद कांटेक्ट कर ले सुहेल अनवर के साथ. तो उन्होंने कहा कि हम तो अपने कामों के लिए लाहौर जाते हैं और दीगर जगह जाते हैं, लोग पारन जाते हैं, और आप स्वात नहीं आ सकते इतने लाजमी काम के लिए. पहले तो उन्होंने मुझसे कंफर्म किया कि कोई इलीगल काम तो नहीं है, आपने तो उनका कोई हैकिंग वगैरह नहीं किया है. मैंने कहा नहीं, एक शॉर्ट वीडियो थी, उस पर कॉपीराइट स्ट्राइक दी है, वो सिर्फ यूट्यूब को ईमेल करे कि स्ट्राइक में वापस करना चाहता हूँ तो मसला हल हो जाएगा. उन्होंने कहा कि आप आए. तो मैं फिर रवाना हो गया. वो भी जुमेरात के दिन थी, जुमेरात का दिन था, कल जुमा था 9 तारीख को. तो मैं स्वात रवाना हो गया दोबारा. तो असर को मैं मिंगवरा पहुंचा. इसके बाद मैं वतियाडा से रक्शे में ग्रीन चौक चला गया. इसके बाद कबल अड्डा पहुंचा रक्शे में. इसके बाद प्लेन कोच में सरसिनई पहुंचा, क्योंकि वो जो मेरे दोस्त थे शाहिद अनवर के भाई के, तो वो सरसिनई कबल से ताल्लुक़ रखते थे. मैं वहाँ पहुंचा, उनसे मिला, वो स्पिन जुमात के साथ उनका घर था. तो वो भी काफ़ी हैरान हो गया कि आप तो पहुंच गए, अभी मैं आपके साथ क्या करो, ये तो शाम है. लेकिन उन्होंने वहाँ से सुहेल अनवर को फ़ोन की. सुहेल अनवर के साथ यानी शायद अनवर के बड़े भाई के साथ हमारे 10-12 मिनट बात हुई. तो उन्होंने मुझे काफ़ी समझाया कि शायद अनवर ऐसा आदमी है, ऐसा आदमी है, हम खुद भी उनसे तंग है, मैं खुद भी उनके साथ बात नहीं कर रहा. लेकिन खैर हमने आखिरकार सोच लिया कि हम उनके घर जाते, इतने आए हैं. तो उस भाई ने मुझे कहा कि मैं उनके पास कीमती गाड़ी थी, मेरे ख्याल में शायद नवर के भाई की थी. उसने मुझे बिठाया कि मैं तो सिर्फ आपको उनके घर तक पहुंचा सकता हूँ, आपको दिखा सकता हूँ, लेकिन अंदर नहीं जाऊंगा, क्योंकि वो मुझे कुछ गलत बात कहेंगे, मुझे गुस्सा आ जाएगा, सेल्फ रेस्पेक्ट या कॉन्फिडेंस की वजह से, खुदी की वजह से.
جب مجھے کالا کلی ان کے گاؤں کا نام ہے وہاں پر میں پہنچا تو انہوں نے مجھے اتروایا. پھر میں نے ان کو منت کی کہ آپ بھی میرے ساتھ چلے جائیں لیکن انہوں نے انکار کیا. پھر وہ مجھے اندر گلی میں ان کا گھر ہے گلی کے اندر وہاں پر مجھے لے گئے اور مجھے اشارے سے سمجھایا کہ یہ ہوئی گھر ہے ان کا. تو میں جب ان کے گیٹ پر پہنچا ان کو ناک کیا. پہلے تو کسی نے آواز نہیں کی. بار بار میں نے آواز لگایا اور شاید انور کے چھوٹے بھائی کا نام نوید ہے میں نے نوید کا نام بتایا. پھر جو شاید انور کا بھتیجا ہے سہیل انور کا بیٹا علیان انہوں نے مجھے دروازہ کھولا اپنے حجرے میں مجھے بٹھایا اور وہ کافی اچھا لڑکا تھا مجھ سے کم عمر تھا. میرے ساتھ باتیں کرنے لگی. میرے جو سوالات تھے شاید انور کے بارے میں وہ بھی ان سے پوچھنے لگا اور کافی روٹین والی گپ شپ ہوئی. پھر انہوں نے مجھے بتایا. میں نے کہا نوید کدھر ہے تو انہوں نے مجھے بتایا کہ نوید جو ہے وہ نہا رہے کہ اوپر ان کا کمرہ ہے. بار بار وہ جاتے تھے پھر آتے تھے کہ ابھی آئے گا ابھی آئے گا. پھر نوید آتا ہے میں ان سے ملتا ہوں. اس کے بعد نوید کو میں نے سارا ماجرا سمجھایا. اس سے پہلے بھی ڈائریکٹ رابطے ہوئے تھے وہ تو میں یہاں پر ڈسکس نہیں کرنا چاہتا. نوید نے پہلے بتایا تھا کہ یہ تو یوٹیوب کی طرف سے آئی ہے یہ اسٹرائک ہم واپس نہیں کر سکتے. تو میں نے کہا جس کو انہوں نے کہا تھا کہ یہ میں کوئی شک پر بات نہیں کر رہا. ہمارے پاس کافی جو ہے جی میل آتا ہے ای میل آتا ہے جی میل میں کہ پلا چینل نے پلا جی میل نے آپ پر سٹرائک دی ہے اور اس ویڈیو پر وہ لنک بھی میں نے اسکرین شاٹ بھی انہیں دکھایا. تو نوید سے میں مل گیا ان کو کافی سمجھایا کہ یہ ماجرا ہے تو سمجھ گئے کہ یہ تو قابل آدمی ہے یعنی سب کچھ سمجھ سکتا ہے. ہم انہیں دھوکہ نہیں کر سکتے کہ یہ ہم نے نہیں کیا ہے انہوں نے نہیں کیا ہم واپس نہیں کر سکتے. اس کے بعد وہ کبھی غصہ ہو جاتے تھے تو کبھی نارمل کبھی اپنے بڑے بھائی کو پون کے اور کافی بد اخلاقی سے ان سے پیش آئے کہ یہ کس کو آپ نے ہمارے گھر بھیجا ہے یہ تو انہوں نے غلطی کی ہے اور ابھی کہہ رہے کہ ہمیں معاف کریں. یعنی میں ان سے معافی مانگ رہا تھا. میرے پاس ٹوپی تھی داڑھی بڑی تھی ابھی تو تھوڑے سے برابر کیے تو ان کا بھی لحاظ نہیں کیا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ گھر جائیں گے یا یہاں پر مقیم ہوں گے آج کیونکہ میں نے کہا رکشے ملتے. انہوں نے کہا رکشے نہیں ملتے. میں نے کہا کہ میرے منگورے میں دوست ہے میں وہاں پر جاؤں گا ہاسٹل میں. تو انہوں نے کہا ابھی تو رکشے نہیں جاتے. میں نے کہا میں پیدل جاؤں گا لیکن آپ میرا مسئلہ حل کریں. انہوں نے کہا کہ پھر میں روانہ ہو گیا. انہوں نے مجھے انکار کیا. تو جب میں روانہ ہو گیا تو انہوں نے مجھے بٹھایا کہ ابھی کھانا کھاؤ. میں نے کہا کھانا نہیں کھاؤں گا نہ میں نے گھر میں. انہوں نے کہا کھانا لازمی کھاؤ کیونکہ آپ ہمارے مہمان ہیں. تو ان کے بھتیجے علیان نے کہا کہ میں نے کھانے کا آرڈر آلریڈی دیا ہے. تو کافی زبردست کھانا مجھ پر کھلایا انہوں نے. لازمی بات کروں گا پختون کی طرح انہوں نے مجھے کھانا کھلایا زبردستی کھلایا. میں ایک نوالا اٹھاتا تھا تو پھر خاموش ہو جاتا تھا کیونکہ تکلیف تھی. تو وہ مجھے کہتے تھے کہ پلیز کھاؤ کیونکہ آپ نے گھر میں بھی کچھ کھایا نہیں ہوگا ہمیں احساس سے. تو بعض باتیں ان کے ٹھیک تھی لیکن کبھی کبھی وہ شاید انور کی طرح ہو جاتا تھا. کبھی کہتے تھے کہ ہمیں پاکستانیوں سے نفرت ہے اور ہمیں پاکستانی بہت ناپسند ہے یہ ایسے ہے ویسے. لیکن روٹی کے وقت انہوں نے کافی پختون کی طرح مجھے جو ہے ہاسپٹیلٹی دی مہمان نوازی کی میرے. اور روٹی میں کافی 3-4 سالن تھے کباب بھی منگوائے اور کڑھائی چکن کڑھائی تھی سلاد تھے. اس کے بعد ڈائریکٹ انہوں نے چائے جو کہ دودھ پتی چائے بھی مجھ پر پلایا. اس کے بعد انہوں نے وہ تھوڑا سا نرم ہو گیا اور شاید انور کو میسیجز کیے ان کو انہوں نے انہیں ڈائریکٹ جواب دیا. وہ شاید انور کو منان کہتے تھے کہ منان ایک بندہ آیا ہے. انہوں نے کہا کہ وہ کیا کہتے کیوں آئے. تو انہوں نے کہا کہ وہ کہتے کہ اس نے مجھے رپورٹ ماری ہے. تو شاید انور نے انہیں کہا کہ دی خبرنا واوڑا یعنی ان باتوں سے آپ خاموش ہو جائے. تو پھر انہوں نے کال کی تو شاید انور کے ساتھ کال پر تفصیلی انہوں نے سمجھایا کہ اتنا محنت کر رہا ہے یہ بندہ کہ پلیز میرے 280 کے سبسکرائبر ہیں میرا لحاظ کرو. تو شاید انور نے مکمل طور پر انکار کیا کہ یہ امپاسبل ہے ہم نہیں کر سکتے. اس نے کیوں ایسا کیا ہم واپس نہیں کر سکتے یعنی مجھے مایوس کیا. اس کے بعد اس درمیان ان کے والد محترم بھی آ گئے تھے. میں نے ان کے ساتھ مصافحہ کیا لیکن ان سے بات نہیں کی کیونکہ کسی نے مجھے کہا کہ وہ شاید انور کے خلاف ہے اور ان ویڈیوز کے بھی خلاف ہے انہیں مت سمجھاؤ. تو انہوں نے تو میرے ساتھ سلام کیا اور پھر چلے گئے. وہ بوڑھے آدمی تھے سفید ریش
اس کے بعد میں نے جرگہ بھیجا، اس کا کہانی بھی بتاتا ہوں۔ تو پھر میں ان کے گھر سے نکلتا ہوں، وہاں پر میرے موبائل میں چارج بھی کم تھا، تو میں نے موبائل چارج میں رکھا تھا، تو میں ان سے رخصت ہو گیا۔ انہوں نے تو مجھے کہا کہ آپ یہاں پر رہ بھی سکتے ہیں، ٹھہر بھی سکتے ہیں، لیکن میں خفا تھا تو نکل گیا کیونکہ میرا کام نہیں ہو سکتا تھا۔ تو میں کافی پیدل کیا، راستے میں اپنے امی سے بھی باتیں کی فون پر، وہ کافی ڈسکریج تھا، میں نے کہا کہ میں خودکشی بھی کر سکتا ہوں۔ تو کیا بات ہے، تو مجھے چارجر بھول گیا تھا، میں کافی دور گیا تھا پیدل، پھر واپس آ گیا ان کے گھر، پھر ان کو ناکنگ کی کسی نے آواز نہیں دی، پھر میں نے بہت بمشکل انہیں میسج بھی کیا، نوید نے مجھے اپنا نمبر دیا تھا، نوید انور نے، تو پھر دروازہ کھولا اور مجھے میرا چارجر دیا گیا، پھر میں واپس روانہ ہو گیا۔ قبل سے منگور کی طرف میرا ارادہ تھا کہ اب میں پیدل چلے جاؤں گا، یا اگر گاڑی ملی تو یہ رکشا یا میں کیا ہے بک کروں گا، لیکن جاؤں گا کیونکہ رات تھی، کہاں پر ڈاکو کی بھی خطرہ ہوتی ہے۔ میری امی نے بھی کہا کہ رات کو پیدل نہ چلا کرے، تو الحمدللہ مجھے راستے میں ایک رکشا ملا۔ میں نے کہا کہ آپ کدھر جا رہے ہیں، جتنے آگے آپ جا سکتے میں آپ کے ساتھ جاؤں گا، لیکن میرا آخری منزل منگور ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم بھی قمبر جاتے ہیں، تو میں بہت زیادہ خوش ہو گیا، تو ان کے ساتھ بیٹھ گیا۔ انہوں نے مجھے میرے منزل مقصود تک اس کے کافی قریب چھوڑا، تو بہت خوش ہوا، مجھ سے صرف 50 روپے لیے، جبکہ اس طرح جب میں گیا تھا کافی پیسے مجھ سے لگ گئے تھے، انہوں نے مجھے صرف 50 روپے مجھ سے لیے اور کافی قریب مجھے چھوڑا۔ اس کے بعد میں پیدل اپنے ہاسٹل کی طرف گیا، ہاسٹل میں میرے بھتیجا تھا یا بھانجا تھا، ان کے ساتھ میرا رات گزارنا چاہتا تھا، تو ان کے پاس کیا۔ یہ تو تھی ایک میری کاوش۔ اس کے بعد میں نے سہیل انور کو کہا کہ اگر میرا کام نہیں ہوا تو میں خودکشی بھی کر سکتا ہوں، تو پھر ان کا جواب کیا تھا آپ کو پتہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ آپ خودکشی کب کریں گے، آپ اپنے آپ کو پھانسی کب دیں گے تاکہ ہم آپ کے نماز جنازہ میں شریک ہو سکے، آپ کے تعزیت کے لیے، یہ ان کے الفاظ تھے۔ اس کے بعد بھی کافی رابطے کیے، محنت کی، میں نے حتیٰ کہ اتنا کوشش کیا کہ ان کے والد محترم جماعت اسلامی سے تعلق رکھتے تھے، تو میں نے سوچا کہ سراج الحق کو انوالو کرو، شاید ان کا بات مان سکے۔ شاید سراج الحق کے 2 نمبر بھی معلوم کیے، لیکن وہ منصورہ میں تھے، بزی تھے، نمبر ان کے آپ تھے، ان سے تو کانٹیکٹ نہیں ہوا۔ امریکہ میں بھی کافی کانٹیکٹ میں نے کیے، ورجینیا میں، کیا ہے، نیو جرسی میں، اس کے علاوہ دبئی میں بھی کافی کانٹیکٹ کیے، سوات کے مختلف لوگوں سے میں نے کانٹیکٹ کیے، اپنے شنگلہ کے ایکسپرٹ سے میں نے کانٹیکٹ کیے۔ اس کے علاوہ یہ تو تھی 9 تاریخ کی کہانی، پھر میں 10 تاریخ کو واپس گھر آ گیا، جمعہ کی نماز سوات میں پڑھ کر واپس آ گیا، پریشان حالت میں گھر میں بیٹھ گیا، ڈپریشن کا شکار تھا، کافی دنوں میں گھر سے بھی نہیں نکل رہا تھا، وہ تو چھوڑے، وہ تو میری اپنی قسمت تھی۔ اس کے علاوہ 11 تاریخ کو میرا خیال میں کیا ہوتا ہے، یا 12 تاریخ کو میرے ایک استاد تھا جو کہ مجھ سے یوٹیوبر بھی ہے، انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا کہ آپ کے چینل تو دکھائی نہیں دے رہے، تو میں نے کہا وہ تو ڈیلیٹ ہو گئے، شاید انور نے اسٹرائک ماری ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم آج کابل پہنچے، تو کیوں نہ ہم کل ایک جرگے کی شکل میں جائے اور شاید انور کے والد محترم کے ساتھ بات کرے، مذاکرات کرے، تاکہ وہ کامیاب ہو جائے، اور ہم انہیں منت کریں گے، ایک پشتوں میں ہم ننواتے کہتے۔ تو وہ چلے گئے 2 شاگردوں کے ساتھ، لیکن شاید انور کے باپ سے جب وہ ملے تو شاید انور کے باپ نے کہا کہ ہم خود ان سے تنگ ہیں، وہ تو ہمارے ساتھ بات بھی نہیں کرتے اور ہم ان سے بیزار ہیں، آج کل کے ایسے بچے، یعنی ان سے کافی فریاد کی اور بہت زیادہ مایوس تھا ان سے، اور انہوں نے کہا کہ میں بہت زیادہ پشیماں ہوں کہ میں کیوں آپ لوگوں کی مدد نہیں کر سکتا اس معاملے میں۔ تو یہ تھی ایک سٹرگل جو میں نے کی اپنے چینل کو بحال کرنے میں، لیکن ناکام رہا، شاید انور مکمل طور پر جو ہے مجھے انکار کر رہا تھا۔ اس کے بعد ایک ویڈیو جو شاید انور کے خلاف کسی نے بنایا کہ یہ پھولا کا بیٹا ہے، اور ان کے بہن اور ماں کو گالیاں دی، اور ان کے کہا کہ ان کے 2 بھائی ہیں، تو میں نے
اور کمنٹ میں بھی بتایا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں ان بھائی کو، اگرچہ شاہد انور نے میرے ساتھ کتنا ظلم کیا تھا۔ میں نے کہا کہ ان کے 5 بھائی ہے، 2 نہیں ہے، اور 9 ان میں انور علی ہے۔ اس کے علاوہ میں نے انہیں کہا کہ ان کے ماں کو معاف کرے۔ پھر میں نے ایک ویڈیو بھی بنایا کہ یہ پیک انفارمیشن ہے، ان کے ماں کا نام بھی یہ نہیں ہے، نہ بہن کا نام یہ ہے، نہ بھائیوں کا یہ نام ہے۔ پلیز شاہد انور کو آپ ٹارچر کرے، ان کو آپ کیا ہے ٹرول کرے، ان پر روسٹ کرے، لیکن ان کے گھر والوں کو کچھ نہ کہے۔ تو یہ تھی ایک اسٹرگل، میں چاہتا تھا کہ اس سٹوری کو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرو، میں نے کتنی محنت کی ہے۔ تو دیجیے اپنے میزبان فہد صدیق کی اجازت، السلام۔ یاد رہے میں اگلے ویڈیو میں دوسرے میں نے اسٹرائک کیسے واپس کیے، 2 اسٹرائک، اس کے بارے میں بھی آپ کو بتاؤں گا۔ شکریہ۔